उतरो बाहर। अरे क्यों उतरो? मैं बताता हूँ, बाहर उतरो। क्यों, आप कौन हो आप लोग? बाहर उतरो। नहीं, उतरो बाहर। नहीं, बाहर उतरो। अरे छोड़ दो मुझे। شٹ یار، کیا ہوا؟ میرے خیال سے گاڑی میں تیل ختم ہو گیا ہے۔ اچھا، تم ایسا کرو، تو شیشے اوپر کر کے بیٹھو، میں تیل کا بندوبست، پیٹرول کا بندوبست کر کے آتا ہوں۔ ٹھیک ہے، جلدی کرو۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، کوئی ڈر کی بات نہیں ہے، یہ صحیح راستہ ہے، اس میں کچھ نہیں ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا جلدی آنا، شیشے اوپر کر لو۔ ٹھیک ہے، ساتھ میں لیڈی ہے، گاڑی میں پیٹرول ختم ہو گئے تو پیٹرول پمپ ٹھیک ہے، ادھر نزدیک پمپ ہے، ادھر پہ لے کے چار مانے، کوئی مسئلہ نہیں۔ اترو باہر۔ ارے کیوں اترو؟ میں بتاتا ہوں، باہر اترو۔ کیوں، آپ کون ہو آپ لوگ؟ باہر اترو۔ نہیں، اترو باہر۔ نہیں، باہر اترو۔ ارے چھوڑ دو مجھے۔ رکو رکو، جلدی کر، جلدی کر، جلدی کر، گیٹ بند کرو، اس کو پکڑو، اس کو پاؤں پکڑو یار، جلدی جلدی جلدی، ٹائم شارٹ ہے۔ ہیلو پولیس،
کوئی بات نہیں بھائی جان، اللہ خیر کرے گا، آپ ایسا کرو کہ مریض کو ہاسپٹل لے جاؤ، میں ابھی ڈی این اے کا ٹیسٹ کا بندوبست کرتا ہوں۔ تھینک یو سر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے یار، ٹھیک ہے۔ بیٹھے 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 بیٹھے۔ بیٹھو بیٹھو۔ کیا ہے جناب، ٹھیک ہو؟ بس اللہ کا شکر ہے، آپ سناؤ کیسے؟ خیر، خیریت ہو جی آپ کی دعا۔ یار جو واقعہ ہوا ہے نا، ہم بہت پریشان ہیں یار، اور حیران کن بات ہوگی ہے کہ ایسے واقعات کیسے آتے ہیں ہمارے ملک میں۔ تو دراصل بات یہ ہے نا کہ میں نے جو ہے نا کل اس جو سب سے بات کی، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم نے جو ہے نا ڈی این اے ٹیسٹ پہ کام شروع کیا ہے، تو انشاءاللہ بہت جلد جو ہے نا اس کا رزلٹ سامنے آئے گی۔ سر ابھی تک کوئی پکڑا ہوا ہے یا نہیں؟ ابھی تک تو نہیں، کیونکہ پہلے جو ہے نا امپورٹڈ ڈی این اے ٹیسٹ ہے، تو ابھی جو ہے نا ڈی این اے ٹیسٹ آنے والا ہے، تو انشاءاللہ اس کے بعد جو ہے نا ہم اپنا کاروائی کریں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ٹھاک بھائی جان، خیریت ہے؟ یہ لڑکے، یہ وہی مجرم ہے جس نے آپ کی عزت خاک میں ملا دی۔ چھوڑنے والا نہیں ہوں آپ کو، چھوڑنے والا نہیں ہوں یار۔ چھوڑ دو، ابھی نہیں، ابھی نہیں، ابھی جاؤ وقت ہے۔ سر سر اس کو چھوڑنا نہیں ہے، تھوڑا ریلیکس کرو، تھوڑا ریلیکس کرو، یہ آپ کا مجرم ہے، آپ خود ہی مان لیں، لیکن تھوڑا وقت تو چاہیے نا اس کو۔ پہلے آپ جرگا بلا دو، آپ خود ہی فیصلہ کریں گے اس کا۔ ٹھیک ہے سر، میں جرگا بلاتا ہوں۔ اچھا بھائی میں چلتا ہوں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، میرا کوئی ضروری کام یاد ہے، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ آپ بھی چلتے ہیں۔ جرگا اس لیے بلایا گیا تھا کہ آپ سب گاؤں والے ہیں، آپ سب نے دیکھا بھی ہوگا کہ ایسے کیسز ہوئے ہیں پہلے بھی، تو آپ سب کی نظر میں ان مجرموں کو کیا وہ جو ہے سزا دینا چاہیے، تو آپ سب سوچ کر یہ بتا دیجئے گا کہ ان مجرموں کو ایسی سزا مل جائے۔ اس مجرم کو پھانسی دینا چاہیے۔ ہاں اس کی بات ٹھیک ہے، اس کی بات ٹھیک ہے، اس کی بات ٹھیک ہے، چلو ٹھیک ہے، پانچ ہی دے دیتے ہیں۔ فیصلہ سنا ہے آپ لوگوں نے؟ وہ مولوی صاحب جرگے نے پھانسی کا فیصلہ سنا ہے۔
بھائی جان شریعت میں اس کی سزا پھانسی نہیں ہے. تو مولوی صاحب پھر اسلام میں اس کی سزا ہے سنسار کا. میں مجرموں سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے صاحب. کیا آپ لوگ شادی شدہ ہے؟ ٹھیک بات ہے یار, انسانیت بھی کوئی چیز ہوتا ہے. جو لوگ شادی شدہ ہے شریعت میں اس کی سزا سنسار ہے, اور اس کو تب تک سنسار کرنا ہے جب تک مر نہ جائے. اب ان مجرموں کو سنسار کرنا چاہیے. خلق وجنی بدوی سشویری دخل کولی خلق وجنی بدوی سشویری عقل پھوکرے کسر کی واخشویری عقل پھوکرے کسر کی واخشویری دخل کولی ولی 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 خلق ولی خلق وجنی بدوی. ابھی ان مجرموں کو پتھروں سے مارنا ہے, تب تک مارنا ہے جب تک یہ مر نہ جائے. مارو سر کی واخشویری عقل پھوک دے سر کی واخشویری خلق ولی خلق وجنی بدوی سشویری. اوخ کے نستر گو کے دڑے او بی وسین خیری اوخ کے نستر گو کے دڑے او بی وسین خیری دزڑ پ زخم کے میت کشنی اوبشری سرب زخم کی میں تکیشنی اوبشویری اکلی پھوک دے سر کی واخشویری اکلی پھوک دے سر کی واخشویری داخل ک ولی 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 قابل میں نشی او د نفرت. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بس عزت مند وسنگ چتا استفاده دا دیکلی علاقه ولا ټولو تدا خبر معلومه دا چې سنگ په دې تیر ورځو کې دو سالو ورځې وشو دا واقعیت راغلی زمون په دې کلی باندې. خدای شته ډیره پریشانه خبره دا ډیره انتهایی د افسوس خبره دا. ہمنگا ڈیرا زیادہ شکریہ دا حکومت ادا کو چی اغوی منگ للاس رکھا او مجرمان گیر کلو نو دا اسلامی قانون سرا اغوی تنن تاسولی دا چی سزا و تمیلو شوا او بالکل برفور سزا اغوی تنن ارس دخ پلا نو پا اسلام کی ہر کل چی دا سی کاروشی اغی دا فارا ضرورتی دا اسلامی مطابق دا سزا ورکولو نو تاسو لزا دا گرنٹی در کوم دوی لچی دا کما سزا منگ ورکلا نو انشاءاللہ زویم سوک با پا زر کالا کیم دا سی جو رتو نکی سنگا چی دوی دا غلط قدم اچت کڑاو نو دیر زیادہ منن منگ کو دیر شکریہ دا کو دا حکمت چی اگوی منگ للاس راکا او دا مجرمان هم گیر کڑا او دوی تا دا سزا میلاو شو آتا سو راشے دا اس پرانی زی او دیر سا بندو بسو که که خوڑتے غرزوی او کسینتے غرزوی ارسے جو سرکا ویستا سو مجرمان نی نو دا کولو که ٹک دا.